ظفر خان نیازی کی شاعری کی کتاب خواب کنارے، آواز مریم رزینہ، پیشکش urduaudiobooks.com۔ وعدوں سے میں نے خود کو بچایا ضرور ہے، لیکن کہا ہے جو بھی نبھایا ضرور ہے۔ ہر جائی میں نہیں ہوں مگر اس کے باوجود اوروں پہ دل کبھی کبھی آیا ضرور ہے۔ ہر شاہ جہاں نے تاج محل سے ذرا ادھر ایک ریت کا گھروندہ بنایا ضرور ہے۔ اصنام مل گئے کبھی الزام مل گئے، آوارگی نے رنگ دکھایا ضرور ہے۔ تاریکیوں کی ٹھہری ہوئی گہری جھیل میں ننھا سا ایک دیپ بہایا ضرور ہے۔ اپنے کنویں سے کرتا ہوں سیراب کھیتیاں، کچھ بارشوں سے فیض اٹھایا ضرور ہے۔ تالاب کنارے پہ لکھیں کونج قطاریں، ٹھہرے ہوئے پانی پہ نئے نقش ابھاریں۔ خود سے تو کبھی چاند نہ آکاش سے اترا، کرنوں سے پکڑ کر اسے آنگن میں اتاریں۔ لوٹا نہ اگر وہ تو پلٹ آئے گی آواز، ویرانوں میں بچھڑے ہوئے ساتھی کو پکاریں۔ دنیا مجھے جو کچھ بھی کہے کہہ لے کہ پھر بھی گلشن کے عوض میں نہ خریدوں گا بہاریں۔ ان خواب جزیروں سے دھواں اٹھنے لگا ہے، دھرتی پہ کسی شہر کی بنیاد اساریں۔ ایک سوال۔ بستی کے ایک کونے میں ایک بڑا سا جوہر ہے، ایک بڑا سا جوہر جس پر سارا دن مینڈک، کچھوے، جھینگر، بطخیں، رنگ برنگا پونگا، جونکیں، الٹے سیدھے کیکڑے، پانی کے سانپ اپنا اپنا راگ الاپ رہے ہوتے ہیں۔ گدلے پانی کے اس پار بستی کے کچھ باسی حیرت سے تکتے ہیں۔ شام گئے جوہر سے پانی پی کر بھینس جو لوٹ رہی ہوتی ہے، دودھ بھرے تھن کہاں انڈیل کے آ جاتی ہے۔ ابھی آنکھوں میں نمی باقی تھی، اڑ گئے کیوں نئے تالابوں کو۔ کیوں کر گئی اداس وہ کونجوں کی ایک ڈار، کیا ڈھونڈتی ہیں میری نگاہیں افق کے پار۔ وہ کون ہے نظر میں جو آیا نہیں ابھی، رہتا ہے رات دن یہ مجھے کس کا انتظار، یہ مجھے کس کا انتظار۔ کب میری چاہتوں کا یقین آئے گا اسے، کب تک رہے گی پیار کی خاطر وہ سوگوار۔ کیسے چمکتے تاروں سے آنچل چھڑائے وہ، کب ہے مجھے بھی دل کے دھڑکنے پہ اختیار۔ کب ہوگا پانیوں میں اترنے کا اذن عام، کب تک رہیں گے ہم یوں ہی دریا کے آر پار۔ ظرف چمن سے بڑھ کے ہے طغیانیِ بہار، ظرف چمن سے بڑھ کے ہے طغیانیِ بہار۔ یہ پھول ہیں کہ شاخوں کے دامان تار تار، صیاد آ گئے ہیں انادل کی تان پر، بھنوروں کو کھینچ لائے ہیں رنگوں کے اشتہار۔ انمل محبتوں نے شہنشاہ کیے فقیر، انجان جنگلوں میں شکاری ہوئے شکار۔ حفظان گلستاں کی نئی شرح ڈالیے، ہو نخل با ثمر نہ کوئی گل ہو مشک بار۔ میرے محاصرے پہ عدو خوش ہے کس لیے، جاؤں کہاں میں توڑ کے خوشبوؤں کے حصار۔ اب تک کھڑا ہوں تند ہواؤں کے سامنے، میرے عقب میں جلتے دیوں کی ہے ایک قطار۔ پھول کو رنگ ستارے کو ضیا سجتی ہے، میرے دشمن تجھے نفرت کی قبا سجتی ہے۔ درد تھم جاتا ہے کچھ دیر کو تسکین پا کر، آنچ دیتے ہوئے زخموں پہ انا سجتی ہے۔ شاخ کیسی بھی ہو پھولوں سے حسیں لگتی ہے، روپ کیسا بھی ہو
ہونٹوں پہ دعا سجتی ہے۔ پیڑ اپنے ہوں ثمرور تو مزہ دیتے ہیں، ہاتھ آ جائیں جو ہاتھوں میں حنا سجتی ہے۔ چھاؤں رستے میں گھنی ہو تو بھلی لگتی ہے، چھت نہ رستی ہو تو آنگن میں گھٹا سجتی ہے۔ دھوپ کے رنگ مہک مٹی کی دف پتوں کا، ہو یہ سامان میسر تو ہوا سجتی ہے۔ سر پہ تاروں کا چمکتا ہوا آنچل لے کر، کس کی امید لیے شام سدا سجتی ہے۔ خواب نگری کے سبھی رستے ہوئے ہیں روشن، پیار کے نام پہ ایک ماہ لگا سجتی ہے۔ ایک شہزادی کی قربت سے یہ سیکھا دل نے، نین تیکھے ہوں تو ایک ایک ادا سجتی ہے۔ موسم پتا دیتے ہیں، ہوا کا جھونکا خزاں کا پتا، وہ سرد سا تھا وہ زرد سا تھا، وہ دونوں ایک دوسرے کی باہوں میں باہیں ڈالے، ابھی یہاں سے گزر گئے ہیں تو مجھ کو اپنے اکیلے پن کی خبر ہوئی ہے۔ صدف۔ استاد محترم جناب خلاص خان بلوخیل کے لیے۔ تم اس گھر کے باہر کی تاریکی پر مت جاؤ، وہ اندر سے اجیارا ہے، وہ میرے استاد کا گھر ہے۔ مارچ کے خواب۔ مارچ کے مہینے میں شاخ شاخ خوشبو کے جب چراغ جلتے ہیں، سوئے سوئے برگ گل اپنی آنکھیں ملتے ہیں، زرد زرد ویرانے پیرہن بدلتے ہیں، دور آبشاروں سے زمزمے ابلتے ہیں، تتلیوں کے ساتوں رنگ سیر کو نکلتے ہیں، قافلے پرندوں کے سوئے کاف چلتے ہیں، آنکھ کے نگینے پر خواب سے پھسلتے ہیں۔ یاد آنے لگتا ہے مارچ کے مہینے میں، اس زمیں پہ تاروں کو ہم رکاب دیکھا تھا، سبز پیڑ سے چھنتا مہتاب دیکھا تھا، آبرو سے جینے کا ہم نے خواب دیکھا تھا، کوہ جبر و استبداد زیر آب دیکھا تھا، ظالموں کے چہرے پر اضطراب دیکھا تھا، ہم کو ایک ہونے میں کامیاب دیکھا تھا، ہاں فلک نے ایسا بھی انقلاب دیکھا تھا۔ مارچ کے مہینے میں ایک بہت ہی ذاتی نظم۔ سوہنی لڑکی، پھولوں سے رخسار تمہارے، آنکھیں کالے بھنوروں جیسی، مکھ پر کرنوں کے لشکارے، ہاتھ سفید کبوتر جیسے، پاؤں بن پائل یوں چھنکیں، تیز ندی میں کنکر جیسے، لب پر گیت سجل جھرنوں کے، سانسوں بیچ چنبیلی سوئے، سینے میں ارماں کرنوں کے۔ سوہنی لڑکی، تم کس دیس کی شہزادی ہو؟ کیا سنتا ہوں تم ایک عام سی لڑکی ہو، بس لڑکیوں جیسی۔ خیر تمہاری مرضی، لیکن میں تو ایک شہزادہ ہوں، شہزادوں جیسا۔ ہاں ہاں میری ماں کہتی ہے، ماں جو دنیا کے ہر سچ سے پہلا سچ ہے۔ خلوص و مہر کی وہ شہزادی تھی، بچھڑ جانے کی اس نے بد دعا دی تھی۔ راستے واپس نہیں جاتے، وہ جب آتی ہے میرے پیر چھو لیتی ہے دھیرے سے، وہ پھر نظریں بچا کر میری گرد پا لگا لیتی ہے آنکھوں اور ماتھے سے۔ یہی صدیوں سے ہے معمول اس چاہت کی پیاسی میری داسی کا، سبب کچھ اور ہے اس کی مگر گہری اداسی کا، اسے شکوہ ہے کیوں اپنی زمیں سے کٹ گیا ہوں میں، خیال و خواب و خواہش کے کئی خانوں میں جیسے بٹ گیا ہوں میں، اسے یہ کیسے کہہ دوں پیار کا جو آسماں اس نے بچھایا ہے، حقیقت کے جہاں سے دور ایک سترنگ گھوڑا اس نگر تک مجھ کو لایا ہے،
پلٹ کر کیسے جاؤں، ساری مٹی ہی اٹھا لی ہے، میرے پیروں کے نیچے سے زمیں اس نے چرا لی ہے۔ ایک بہت بڑے ٹیلے کے لیے ایک چھوٹی سی نظم۔ تم صحرا کے ٹیلے ہو، ہمت کر کے تیز ہوا کی انگلی تھام کے، تم کتنا ہی چلتے جاؤ صحرا پھاند نہ پاؤ گے، صحرا میں رہ جاؤ گے، اور اگر صحرا چھوٹا تو بستی میں لٹ جاؤ گے، تم صحرا کے ٹیلے ہو۔